शुरू अल्लाह के उस बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि वसल्लम। आप सबको सादिया आते वॉइस चैनल पर खुश आमदीद। दरूद पढ़ने वालों की दुआ अल्लाह कब सुनता है? ऐसा मुकाम जहाँ दुआ की तासीर आसमान छूती है। आइए जानते हैं दुआ की कबूलियत का ये गहरा राज आज की इस दिलचस्प वीडियो में। तो मोहतरम नाजरीन, आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, इसमें आपका ही भला होना है। मुकम्मल अमल जो है वो फायदा देता है और आधा अधूरा अमल किसी काम नहीं आता। समझ नहीं आती फिर तासीर नहीं मिलती। लिहाजा वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखा कीजिए और वीडियो में की गई दुआ में भी ज़रूर शामिल हुआ कीजिए। इंशाअल्लाह ताला एक ना एक दिन आपकी सभी दुआएं ज़रूर कबूल होंगी। एक एक करके अपनी तमाम हाजात जो हैं वो मांगा कीजिए और दुआ में शामिल होने का कोई भी मौका हरगिज़ मिस ना कीजिए। तो मोहतरम नाज़रीन, कभी आपने सोचा है कि वो लम्हा कौन सा होता है जब आसमान के दरवाजे खुलते हैं? वो घड़ी कौन सी होती है जब इंसान की जुबान से निकले हुए दरूद का एक एक लफ्ज अर्शे इलाही के दरबार में सुना जाता है? तो मोहतरम नाजरीन, ये राज छुपा है दरूद पाक में। दरूद पाक वो सदा है जिस पर फरिश्ते हरकत में आ जाते हैं और अल्लाह रब्बुल इज्जत फौरन जवाब देता है। कभी दुआ की कबूलियत की सूरत में हम दुआ करते हैं, रोते हैं, इल्तिजाएं करते हैं, मगर जब कभी कभी हमारी दुआएं कबूल नहीं होती तो हमें लगता है कि जैसे कुछ कमी रह गई है। इसका हल भी दरूद पाक में मौजूद है। दरूद पाक ही इस कमी को पूरा करता है। याद रखिए कि जब एक बंदा, एक इंसान सच्चे दिल से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजता है तो वो फकत जिक्र नहीं कर रहा होता। ये अमल ऐसा है जैसे दिल के अंदर कोई रोशनी जाग उठे, ऐसी रोशनी जो दिल की गहराइयों से उठती है और अर्श के दरबार तक अपना रास्ता खुद बना लेती है और ये रास्ता सीधा रब के हुजूर ले जाता है। क्योंकि दरूद पाक एक नूरानी पुल होता है जो बंदे के दिल को महबूबे खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुर्बे मुकद्दस से जोड़ देता है। दरूद फकत तस्बीह नहीं बल्कि एक खामोश इल्तिजा है, एक रूहानी दस्तक है जो अर्श के दरवाजे पर पड़ती है और मुसलसल दस्तक से दरवाजा खुल ही जाता है। ये वो जिक्र है जो लबों से निकलकर रूह में उतरता है और फिर वहाँ से रब की बारगाह तक रसाई हासिल करता है। दरूद रब से ताल्लुक जोड़ने का सबसे मुकद्दस और महफूज रास्ता है जो हम उसके सबसे महबूब बंदे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से रब की रहमत, कुर्ब और नूर तक पहुंचा देता है। अच्छा जी, अब ये सवाल है कि दरूद पढ़ने वाले की दुआ अल्लाह कब सुनता है? तो मोहतरम नाजरीन, जब इंसान दरूद के वसीले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर पर झुकता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत के दर पर झुकता है, तब उसके अल्फाज नहीं बल्कि उसकी आजिज़ी और उसके झुकने को देखता है। और जब ये झुकाव इखलास से हो तो दुआ खुद ब खुद बुलंद होने लगती है, इतनी बुलंद कि आसमान की बुलंदी को छू लेती है और फिर वहाँ से जवाब उतरने लगता है। सुभान अल्लाह। और मज़ीद जानने के लिए कि जब दरूद सिर्फ खाली जुबान पर ना हो बल्कि दिल की धड़कनों में उतर जाए, जब दरूद मांगने की सूरत में नहीं बल्कि गहरी मोहब्बत में पढ़ा जाए, तब अल्लाह रब्बुल इज्जत इंसान का दरूद खुद सुनता है। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दरूद खुद सुनते हैं। तब दुआ आसमान पर पहुँच कर ही रहती है। दरूद के साथ मांगी गई दुआ फिर दुआ नहीं रहती बल्कि ये तो वो अर्जी बन जाती है जिसे अर्श के फरिश्ते सवार कर पेश करते हैं। दरूद पाक एक ऐसा अमल है जो दुआ को सिर्फ कबूलियत तक नहीं बल्कि कबूलियत की बुलंदी तक ले जाता है। ये वो अमल है जहाँ दिल की हर बात सुनी जाती है और रब अपने बंदे से कहता है, तूने मेरे महबूब पर दरूद भेजा और अब तेरे दिल में जो कुछ है मैं सब जानता हूँ और अता भी करता हूँ
اور دعا کی قبولیت کا راز صرف الفاظ میں نہیں چھپا بلکہ اس تعلق میں چھپا ہے جو بندے کا رب سے ملتا ہے۔ یہ تعلق مضبوط تب ہوتا ہے جب دعا کے ساتھ درود جڑا ہو۔ یہ وہ چراغ ہے جو دل کی گہرائیوں میں جلتا ہے اور دعا کو عرش تک پہنچنے کا راستہ دکھاتا ہے۔ جب ایک انسان دل سے درود شریف پڑھتا ہے تو صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کا اظہار نہیں کرتا بلکہ در حقیقت وہ اپنے دل کی پوری کائنات رب کے حضور پیش کر رہا ہوتا ہے۔ یہی وہ گہرا راز ہے کہ دعا تب قبول ہوتی ہے جب اس کا دامن درود پاک سے بھرا ہو، جب دل درود پاک سے لبریز ہو، انسان کے ہر عمل میں عاجزی جھلکنے لگے۔ سبحان اللہ! ایسے لمحے میں درود صرف ذکر نہیں رہتا بلکہ یہی وہ روحانی راستہ بن جاتا ہے جو دل کو رب سے جوڑ دیتا ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں درود کی تاثیر زمین کی حدیں پار کر کے آسمان کی وسعتوں میں داخل ہو جاتی ہے۔ یہی وہ مقام ہے، یہی وہ راز ہے دعا کی قبولیت کا۔ درود پاک کی تاثیر کا مزید آپ کو بتاتے چلیں تو محترم ناظرین، درود پاک ایک زینہ ہے، ایک سیڑھی ہے جس پر چڑھ کر بندہ اپنے رب تک پہنچتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی دعا آسمانوں تک پہنچے تو درود پاک کو اپنی دعا کا وسیلہ بنا لیجئے، کیونکہ درود ہی ہے جو دعا کو عرش تک لے جاتا ہے۔ پہلے درود، پھر دعا، پھر درود، یہی ترتیب ہے عشق والوں کی، یہی ترتیب ہے جو رب کو پانے نکلتے ہیں، کیونکہ درود وہ آئینہ ہے جس میں رب اپنے محبوب کا عکس دیکھتا ہے، اور جو اس عکس سے جڑ گیا پھر رب اس سے کبھی جدا نہیں ہوتا۔ اور آج سے ہر دعا سے پہلے اور بعد میں درود پاک پڑھیے، دل سے پڑھیے، دھیان سے، یقین سے، توجہ سے، کیونکہ جو درود کے نور سے مانگتا ہے پھر اسے خالی ہاتھ کبھی نہیں لوٹایا جاتا۔ اگر آپ کے دل کے کسی کونے میں روشنی اتری ہو تو اس ویڈیو کو دوسروں تک ضرور پہنچائیے تاکہ ہر دل اس راز سے واقف ہو جائے۔ اور یاد رکھیں، درود شریف صرف الفاظ نہیں، یہ تعلق ہے رب سے، رب کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے۔ تو محترم ناظرین، آئیے ایک خوبصورت سی دعا کر لیتے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ وسلم۔ یا اللہ، جس طرح تو نے ہمیں درود شریف جیسا پاکیزہ ذکر عطا فرمایا، اسی درود کے وسیلے سے ہمارے دلوں کی بے قراری کو قرار عطا فرما۔ یا اللہ، ہماری ہر وہ دعا جو آنسو بن کر بہتی ہے یا دل کے اندر ہی دبی رہتی ہے، ان سب کو اپنے فضل سے قبول فرما، کیونکہ تو ہمارے دلوں کے حال بخوبی جانتا ہے۔ یا رحمان، ہمارے گناہوں کو درود کے نور سے دھو دے۔ یا اللہ، ہماری دعاؤں کو اپنے محبوب کے صدقے وہ راستہ عطا فرما جو عرش تک پہنچتا ہے۔ یا اللہ، جو بیمار ہیں انہیں صحت عطا فرما، جو مشکل میں ہیں، جو پریشان ہیں، تو ان کے رازوں سے بخوبی واقف ہے۔ میرے پروردگار، ان کے لیے آسانیاں عطا فرما، جو بے روزگار ہیں ان کو رزق حلال عطا فرما، جو قرض دار ہیں درود پاک کے صدقے ان کے قرض عطا فرما۔ یا اللہ، جو تھک چکے ہیں، بیزار ہو چکے ہیں، جن کے دل مایوس ہو چکے ہیں، انہیں اپنی رحمت کے سائے میں چین و سکون عطا فرما۔ اے میرے اللہ، ہمیں وہ مقام عطا فرما جہاں دل خود بخود درود پاک پڑھنے لگے اور دعائیں خود بخود آسمان سے جا ملیں۔ یا اللہ، ہمیں وہ سب کچھ عطا فرما جتنا تیرے علم میں ہے، جتنا تیری رضا اور جتنا تیرا کرم کا دائرہ ہے۔ ہم پر اپنی رحمتوں کے دروازے کھول دے، ہمارے سوئے ہوئے نصیبوں کو جگا دے۔ میرے اللہ، اے پاک پروردگار، ہم تیرے رحمت کے طلبگار ہیں، ہم پر اپنی رحمتوں کے دروازے کھول دے، ہماری مشکلات حل فرما، ہم سب کی مشکلات حل فرما، ہم سب کی مشکلات حل فرما۔ محترم ناظرین اور میرے پیارے بہن بھائیوں، اگر آپ مجھے سن رہے ہیں، میری اس دعا میں شامل ہیں، تو دل سے ایک بار آمین ضرور کہیں۔ انشاءاللہ تعالی یقین رکھیے، ایک نہ ایک دن اللہ رب العزت ہماری ان دعاؤں پر کن فیکون کی مہر ضرور لگا دے گا۔ انشاءاللہ تعالی
یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما کر ہمیں اپنی رحمت کا حقدار بنا دے۔ اے مالک دو جہاں، جتنے بھی دل، جتنے بھی ہاتھ اس وقت تیری بارگاہ میں اٹھے ہیں اور دل جھکے ہیں، انہیں قبولیت عطا فرما۔ ان سب کے دلوں کو اپنی رحمت سے آباد کر دے۔ جو مایوس ہیں ان کی مایوسی دور فرما، جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار عطا فرما۔ یا اللہ جو تجھ سے اپنی دعاؤں کی، اپنی حاجتوں کی طلبگار ہیں، ان سب کی دعائیں، حاجتیں اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے قبول فرما۔ ہم سب پر رحم فرما، ہم سب کو بخش دے، ہمارے ان گناہوں کو معاف فرما جو ہماری دعاؤں کو قبول نہیں ہونے دیتے۔ یا اللہ ہماری تمام دعاؤں کو قبولیت کا شرف عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں ایسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے، ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل فرما، ان لوگوں میں شامل فرما دے جنہیں تو پسند کرتا ہے۔ ہمارے والدین کو صحت اور تندرستی عطا فرما، اور جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے، یا اللہ اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ان کے درجات بلند عطا فرما۔ ہماری اولاد کو نیک اور صالحہ بنا۔ اللہم آمین یا رب العالمین۔ تو محترم ناظرین کمنٹ میں آمین ضرور لکھیں تاکہ پتہ چلے کہ آپ اس دعا میں شامل ہوئے ہیں، تاکہ اگلی ویڈیو میں بھی آپ کو دعا میں شامل کیا جائے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے ضرور شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی درود پاک کی برکتیں حاصل کریں۔ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کمنٹ میں آمین اور اللہم صلی علی محمد ضرور لکھیں۔ جزاک اللہ۔ اللہ آپ سب کو سلامت رکھے۔